या इससे पीछे कर दें। इसे ऐसे करके ना इसे छोटा, हाँ अब छोटा कर, فقط قال اللہ تعالیٰ تبارک فی کلامہ المجید بسم اللہ الرحمن الرحیم لا یملکون شفاعت الا من اتخذ عند الرحمن عہدا صلوات و سلام علی محمد دعا گو ہوں پروردگار عالم ہم سب کے اس فرشادہ پر بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرمائے بانی مجلس ارکین تنظیم معصومین کی مولا توفیقات میں اضافہ فرمائے اس بھرے دربار سے کوئی خالی دامن نہ جائے جو اپنے دل میں جائز شریح حاجات رکھتے ہیں محمد و آل محمد علیہ السلام کی صدقے سے پروردگار سب کی حاجات پوری فرمائے بالخصوص جو بیمار ہیں انہیں شفائی کا عطا فرما جو مقروض ہیں ان کے قرض عطا فرما جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد ندینہ عطا فرما ازداری سے دلشہدا دنیا کی جس کسی حصے میں بھی ہو رہی ہے پالنے والے دوسروں کی خود حفاظت فرما ایک دعا مل کر مانگا کرے پالنے والے ہمارے وارث کا ظہور جلد فرما ہمارے امام کو ہم سے راضی فرما صلوات اتنی بن بھیجی ہیں جتنی محمد و آل محمد نے طاقت عطا فرمائی ہے توجہ ہے پروردگار عالم کلام مجید میں ارشاد فرما رہا ہے لا یملکون الشفاعۃ الا من اتخذ عند الرحمن عہدا نہیں ہے کوئی مالک شفاعت الا مگر وہ ہیں من اتخذ عند الرحمن عہدا جنہوں نے رحمان سے وعدہ لیا ہے پڑھے لکھے صاحبان تشریف فرما ہے اور یہ قدیمی سالانہ مجلس ادا جس کو میرے تمام بھائی مل کر سجاتے ہیں تو میں بھی کوشش کرنا چاہتا ہوں کہ باتیں وہ کروں گے جو زیادہ نہیں تو کم از کم آئندہ سال تک آپ کے ذہنوں میں نقش ہو جائے میرے بھائی اسد نقوی صاحب سہیل بھائی عامر بھائی حسنین بھائی عمران بھائی حسن بھائی دیگر جتنے بھی احباب ہیں جنہوں نے یہ گلدستہ سجایا ہے مالک ان سب کی توفیقات میں اضافہ فرمائے پہلے جملے پہ جس نے توجہ کی اسی کو نتیجے میں لطف آئے گا لا یملکون الشفاعت الا من اتخذ عند الرحمن عہدا نہیں ہے کوئی مالک شفاعت پہلے وہ نفی کر رہا ہے منع کر رہا ہے کہ کوئی اور شفاعت کا مالک نہیں ہے پھر ساتھ ہی کہہ رہا ہے الا مگر وہ ہیں من اتخذ عند الرحمن عہدا کہ جنہوں نے رحمان سے عہد لیا ہے وعدہ لیا ہے
علی پور کی شیعہ سنی دوستو یہ وعدہ بتا رہا ہے کہ کوئی معاہدہ ہوا. بسم اللہ, بڑی مہربانی جناب. بولے گا وہی جسے مجلس حسین علیہ السلام میں بولنے کی عادت ہے. باقی اب آپ سے میری بات سمجھ جائیں تو بس ایسا کوئی اشارہ کر دیجیے گا کہ میں سمجھوں کہ میں بات سمجھا پا رہا ہوں. یہ وعدہ بتلا رہا ہے کہ کوئی معاہدہ ہوا, یعنی کوئی معاہدہ ہوا جس کی وجہ سے شفاعت کا اختیار کچھ ہستیوں نے لیا. بس میں جلدی سے آپ کو وہ معاہدہ بتلاؤں اور پھر نتیجے کی طرف چلتے ہیں. عالم ارواح میں یاقوت کا تخت تھا, تخت پر ایک تاج تھا, تاج کا نام تاج شفاعت تھا, ساتھ ایک فہرست رکھی ہوئی تھی. آواز قدرت آئی, کون ہے جو یہ تاج اپنے سر پہ سجائے؟ مگر تاج پہننے سے پہلے اسے یہ فہرست میں لکھی ہوئی شرائط پڑھنی پڑے گی. جو ان شرائط پر پورا اترے گا وہ دستخط کرے, تاج شفاعت اپنے سر پہ رکھ لے. مجھے خبر نہیں ہے, حضرت آدم آگے بڑھے, فہرست پڑھی, شرائط سخت تھی, واپس پلٹ گئے. نوح آگے بڑھے, شرائط سخت تھی, واپس پلٹ گئے. ابراہیم آگے بڑھے, شرائط سخت تھی, پلٹ گئے. انوش آگے بڑھے, شرائط سخت تھی, پلٹ گئے. یحییٰ آگے بڑھے, بولیے گا, شرائط سخت تھی, پلٹ گئے. انوش آگے بڑھے, شرائط سخت تھی, پلٹ گئے. ابراہیم آگے بڑھے, شرائط سخت تھی, پلٹ گئے. عیسیٰ آگے بڑھے, شرائط سخت تھی, پلٹ گئے. اسد بھائی مجھے خبر نہیں کہ پہلے جملے پر کون کتنا بولے گا. جو بھی نبی واپس ہو رہا تھا وہ یہی کہہ رہا تھا کہ شرائط بہت سخت ہیں, اللہ جانے ان شرائط پر پورا کون اترے گا. شرائط بہت سخت ہیں, اللہ جانے کون توحید سے معاہدہ کر کے تاج شفاعت اپنے سر پہ سجائے گا. ابھی آپس میں انبیاء محو گفتگو تھے, یا عرش کے ایک کونے سے بتول کا بیٹا حسین آگے بڑھا, جس نے تاج شفاعت اٹھایا اور اپنے نانا کے سر پہ رکھ دیا. نانا نے نواسے سے کہا, بیٹا یہ کیا کیا؟ کہ نانا سوا لاکھ انبیاء میں یہ تاج آپ پہ جچتا ہے, شرائط جانے اور ہوتا ہے. بسم اللہ بہت مہربانی. آخری بندے تک توجہ ہے, بڑی مہربانی جناب. ان ہاتھوں کی خیر ہو جو مدت معصومین علیہ السلام میں بلاتے نقوی صاحب لطف آیا. بھائی عمران میں توجہ فرمایا, نانا سوا لاکھ انبیاء میں, حسن میں توجہ, یہ تاج آپ پر جچتا ہے. لطف آ رہا ہے نا, شرائط جانے کاظم نقوی صاحب, شرائط جانے نہیں, سب بولیں گے تو لطف آئے گا. شرائط جانے, دیکھیے آپ نے فرشی عذاب بچھائی ہے, خدا کی قسم دل باغ باغ. اور ویسے بھی ان کی مدح میں بولنا چاہیے, ان کی مدح میں, ان کی فضیلت پہ خوش ہونے میں ہمارا فائدہ ہے. اور اگر کہیں تو اتنے بڑے اجتماع میں اور ملتان عزاداری کے زیر اہتمام پوری دنیا میں لائف مجلس کو دیکھا جا رہا ہے, تو میں سب کی توجہ کا طالب ایک جملہ کہوں تاکہ آگے جا کر مجھے بھی بار بار نہ کہنا پڑے کہ توجہ, اور آپ بھی جیسے بات سمجھا دوں آپ بول پڑے. مولا کے پاس, چھٹے مولا کے پاس ایک شخص آیا, کہنے لگا مولا جہاں تک آواز آ رہی توجہ کرنا. مولا اللہ نے جو یہ انسان کے کاندھوں پہ فرشتے بٹھائے ہیں, مولا ان کا کام کیا ہے؟ حضور توجہ, ان کا بات میں نے آپ سے پہلے کہا ہے, ہمیشہ آپ اتنی دعا کرتے ہیں تو کم از کم جب تک دوبارہ نہیں آتا اسی طرح میرے حق میں دعا کریں گے. چمیشا جی یہیں پہ بیٹھے بیٹھے سنیے گا. کہا مولا یہ جو فرشتے بیٹھے ہیں کاندھوں پر ان کا کام کیا ہے؟ فرمایا یہ جو دائیں کاندھے پر بیٹھا نا یہ انسان کی نیکیاں لکھتا ہے, یہ جو بائیں کاندھے پہ بیٹھا ہے یہ انسان کی برائیاں لکھتا ہے. کہنے لگا مولا یہ کام کیسے کرتے ہیں؟ فرمایا جب یہ دایاں والا مصروف ہوتا ہے تو یہ بایاں والا آرام سے بیٹھا ہوتا ہے, جب یہ بایاں والا کام کر رہا ہوتا ہے تو دایاں والا چپ بیٹھا ہوتا ہے. یعنی ایک وقت میں ایک فرشتہ مصروف ہوتا ہے, ایک آرام کرتا ہے. جب یہ نیکیاں لکھ رہا ہے تو برائیاں لکھنے والا چپ, جب برائیاں لکھ رہا ہے تو نیکیاں لکھنے والا جو. ساحل نے ہاتھ جوڑ کر کہا توجہ, مولا کیا یہ دونوں فرشتے کبھی اکٹھے بھی مصروف ہوتے ہیں؟ کیا کبھی یہ دونوں فرشتے ایک ساتھ بھی کام کرتے ہیں؟ مولا نے کہا, کب؟ کہ جب کوئی میرے دادا علی کی ولایت پر خوش ہوتا ہے یہ نیکیاں لکھتا ہے, یہ گناہ مٹاتا ہے. آپ ایک سلوات بابا سے بولن پڑھ لیجیے گا. توجہ ہے, بس یہاں بڑی مہربانی جناب. آپ کی کیا بات ہے, آپ کی سننے کی کیا بات ہے؟ فرمایا جب کوئی میرے دادا علی کی فضیلت پر بولیے گا خوش ہوتا ہے,
تو یہ نیکیاں لکھتا ہے مہربانی, اور یہ گھبرائے ہوئے آپ سب. چلو مولا کا ایک اور فرمان, ایک اور. ہاں مہربانی, بڑی مہربانی جی. مولا آباد و شاد رکھے. ایک فرمان اور سنا دیتا ہوں تاکہ بات اور مزید آسان ہو جائے. فرمایا جب کوئی میرے دادا علی کی فضیلت پر خوش ہوتا ہے, یہ نیکیاں لکھتا ہے, یہ گناہ بولو مٹاتا ہے. اسی لیے امام صادق علیہ السلام نے فرمایا جو ہمارا ماننے والا ہے, جو ہمارا ماننے والا ہے وہ دنیا میں ہمارے ساتھ ایک معاہدہ کر لے, جو بھی ہمارا ماننے والا ہے وہ دنیا میں ہمارے ساتھ ایک معاہدہ کر لے. ساحل نے کہا مولا کیسا معاہدہ؟ فرمایا دنیا میں ہمارے ذکر میں تم بولو, تمہاری قبر میں آ کر ہم بولیں گے. آئے آئے. بہت مہربانی, بڑی مہربانی, بہت شکریہ, بہت شکریہ. دنیا میں ہمارے ذکر میں تم بولو, تمہاری قبر میں آ کر ہم بولیں گے. اب انہوں نے ماحول بنایا ہے تو پھر میں بھی بوکھل سے کام نہیں لینا چاہتا. اسی طرح مولا کا ایک فرمان سناؤں امام صادق علیہ السلام کا. فرماتے من انکرا ثلاثۃ اشیاء فلیس من شیعتنا. شفاعت میرا موضوع, ذہن میں رہے گا تو لطف آئے گا. فرمائے تم میں سے جو تین چیزوں کا انکاری ہے وہ ہمارا شیعہ نہیں ہے. تاکہ میں تو اسد بھائی سے کیا ہوا وعدہ میں نے پورا کر دیا ہے, میں آگے آؤں. اب پڑھنا میں نے اتنا ہے جتنا آپ نے بولنا ہے. فرمایا تم میں سے, نقوی صاحب تم میں سے جو تین چیزوں کا انکاری ہے, فرمایا فلیس من شیعتنا, وہ ہمارا شیعہ نہیں ہے. حضور توجہ. ساحل نے کہا مولا کون سی؟ فرمایا پہلی المعراج. فرمایا جو معراج کا منکر ہے. نا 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 نا. آپ نہیں بولیں گے تو پھر کون بولے گا؟ فرمایا جو معراج کا منکر ہے وہ ہمارا شیعہ نہیں ہے. میں یعنی بس یہ دو چار منٹ مجھے دے, اس کے بعد پھر میں دیکھتا ہوں کہ ان کا ذکر میں کتنی تاثیر ہے, پھر دیکھنا کہ یہ یہاں رہتے ہیں یا یہ وہاں چلتے ہیں نجف شہ والے شہنشاہ کی چوکٹ پر. اس کے لیے بس تھوڑا سا آپ کی توجہ شرط ہے. فرمایا جو معراج کا منکر وہ ہمارا شیعہ نہیں. دوسری شے فرمایا جو قبر میں سوالات جوابات کا منکر وہ ہمارا شیعہ نہیں ہے. تیسری شے فرمایا جو ہماری شفاعت کا منکر. ہائے ہائے ہائے. میں نے آپ سے پہلے کہا میں نے شفاعت پہ بات شروع کی ہے, شفاعت پہ بات ختم کروں گا. نہ نہ جاگے گا, ابھی آپ اربعین پر ہو کر آ رہے ہیں نا. بھائی شفاعت کا اختیار کس نے لیا؟ سلطان کربلا نے. رسول اور آل رسول کے پاس کس کا اختیار ہے بولو؟ شفاعت کا. تو اسی کا تو سلام کرنے کے لیے کوئی عاشور پہ جاتا ہے, کوئی چہلوم پر جاتا ہے. کربلا مولا بولو کس کو سال میں جہاں جب مولا اذن دیتے وہ چلا جاتا ہے. ابھی بھائی سر آپ کے اکثریت کربلا مولا گئی ہوئی تھی, تو کیا آپ نے وہاں پر جا کر معجزہ نہیں دیکھا کہ جس نے شفاعت کا اختیار لیا 10 محرم 61 ہجری کو دو ہی فوجیں تھیں, 1 9 لاکھ پر 1 72 پر. وہ جو 9 لاکھ تھے وہ پانی سے سراب تھے, وہ جو 72 تھے وہ پیاسے تھے, وہ جو 72 تھے وہ پیاسے تھے, جو 9 لاکھ تھے وہ پانی سے سراب تھے. اور 1440 ہجری میں دنیا نے معجزہ کیا دیکھا؟ جو پانی سے سراب تھے وہ مر گئے, جو پیاسے تھے وہ زندہ ہے. آئے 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 آئے. جو کھڑے بھی ہیں توجہ ہے. میں نے کہا جو پانی سے سیراب تھے بولو وہ مر گئے, حضور جو پیاسے تھے. نہیں لطف لیا آپ نے. یہ دسترخوان دیکھیے, یہ سجاوٹیں دیکھیے, یہ مجلس میں آنا دیکھیے. نہیں سمجھا آپ صاحب اصل بھائی. میں نے کہا جو پانی سے سیراب تھے بھائی جان وہ مر گئے, جو پیاسے تھے. اگلی بات ایسی کہوں گا بچہ بھی بولے گا. میں نے کہا جو پانی سے سیراب تھے وہ مر گئے, جو پیاسے تھے وہ زندہ ہے, اور وہ ایسے زندہ ہے کہ آج 70 برس کے بوڑھے کو بھی خبر نہیں کہ یزید کی قبر کہاں ہے, اور 6 برس کے بچے کو بھی پتا حسین کربلا. جسے بات سمجھ آئی ہاتھ بلند کر کے حیدری. بڑی مہربانی, بڑی مہربانی جی. آپ کی خیر ہو, ان ہاتھوں کی خیر ہو جو مدائے معصومین علیہ السلام میں بلند ہوتے. پروردگار ان ہاتھوں کو کبھی کسی کا محتاج نہ کرے. تھکے نہیں تو چلوں آگے. فرمایا جو
یہ روحانیت اور آپ لوگوں کی دعا جو معراج کا منکر قاسم نے گزار فرمائے وہ ہمارا شیعہ نہیں, چونکہ بیدار بیٹھے ہیں تو پھر میں اور چاہتا ہوں کہ ایسا جملہ کہوں کہ بس علی کی صدا ہے. میں نے بھی بڑا سوچا کہ جو معراج کا منکر وہ ان کا شیعہ بولو کیوں نہیں ہے. میں جب اس جستجو میں نکلا ہائے تو جب رسول شب معراج واپس آئے لوگوں نے پوچھا سرکار وہاں کیا ہوا, توجہ چاہوں گا سرکار وہاں کیا ہوا. میری بات جس نے پڑھنا ہے بہت اچھا مولا کا مدہ خان ہے سماعت کیجیے گا, وہاں کیا ہوا؟ آپ نے فرمایا اللہ نے 18,000 رازوں پر بات کی. کتنے؟ ہاں یہ ہے سننے کا ذوق. لوگ کہنے لگے بتائیں گے, نبی نے کہا ابھی وقت نہیں ہے. ایسا کبھی کبھی پڑھنے کو اس انداز میں دل کرتا ہے, یہ آپ جانتے. فرمایا ابھی بولو, یہ کہنا کہ ابھی وقت نہیں ہے بھائی جان کبھی وقت ہوگا. بھائی اب جو کہا نا کہ ابھی وقت نہیں, جو باہر بھی سن رہے ہیں وہ بھی سماعت کریں, سمجھا جی اس کا مطلب ہے کبھی وقت ہوگا. سوہیل بھائی کو مولا صحت دے, بھائی سندر کی توفیقات میں اضافہ کرے, ان کے والد کے مولا اور دیگر مرحومین کے مالک درجات بلند فرمائے, جس کا جو دنیا سے چلا گیا مالک ان سب کے درجات بلند فرمائے. یہ ابھی وقت نہیں ہے بتلا رہا ہے کہ کبھی وقت ہوگا. اور پھر وہ وقت آیا, کب؟ جب خیبر میں نبی نے کہا کل جو مجھے علی کی آمد کی خبر دے گا وہ مجھ سے جو مانگے گا میں دوں گا. آپ تھک گئے اور میں نے پڑھنا شروع کیا ہے, پر میں جو مجھے علی کی آمد کی خبر دے گا وہ مجھ سے جو مانگے گا میں دوں گا. ہر کوئی دیکھنے لگا مدینے کی طرف, سلمان دیکھنے لگے آسمان کی طرف, وہاں سے کوئی اشارہ ملا. میں آج دو مصرے پڑھتا ہوں اس شرط کے ساتھ کہ آئندہ اس موضوع کے پر مصرے آپ مجھے بتائیں گے. لکھ کر مالک نے آپ کو قلم دیا تو لکھے گا. سلمان نے آسمان کی طرف دیکھا کوئی اشارہ ملا, مسکرا کے کہا مبارک مبارک رسول معظم مدینے سے شیر جلی آ گیا ہے. آئے آئے آئے. جسے بات سمجھ آئی ہے, جسے بات مدینے سے شیر جلی آ گیا. خیبر آپ کو نہیں سنانا, علی گئے خیبر فتح ہوا. استاد قمر جلالوی مرحب کا قتل بھی کوئی خیبر میں قتل تھا, پھینکا تھا ذوالفقار کا صدقہ اتار کر. آپس کی بات ہے, میں اپنے گھر میں پڑھ رہا ہوں, آپ اگر تھک گئے تو چھوڑ دیتا ہوں, اگر بولیں گے تو میں پڑھوں گا. آپ جانتے ہیں مجھے پڑھنا برائے پڑھنا نہیں آتا, میں مجلس برائے معرفت پڑھتا ہوں, اور اتنی دیر پڑھتا ہوں جتنی دیر میرے ساتھ آپ کا مزاج ملا رہے اور آپ اس طرح بولتے رہیں اور میرے بزرگ اسی طرح دعا کرتے رہیں. سلمان نے کہا مبارک مبارک رسول معظم مدینے سے شیر جلی آ گیا. علی آئے خیبر کو فتح کیا, مرحب کا قتل بھی کوئی خیبر میں قتل تھا, پھینکا تو ذوالفقار کا صدقہ اتار کر. خیبر فتح ہو گیا, علی اپنے خیمے میں آ گئے, سلمان پاس بیٹھے ہیں. امیر گان کہتے ہیں کہ سلمان جی سرکار, فرمایا سنا میرے نبی نے میری آمد پر کوئی انعام رکھا تھا. جی نبی نے کہا تھا مجھ سے جو مانگے گا میں دوں گا, جو مجھ سے مانگے گا میں دوں گا. بھائی جان بیٹھ جانا, ادھر کوئی نہ آیا جب تک میں پڑھ رہا ہوں, آپ اسی طرح سماعت کیجیے گا. جو کھڑے ہیں بیٹھے ہیں, جو سمجھتا ہے کہ یہ ہاتھ بنے ہی 14 کی تعریف کے لیے ہیں, یہ اٹھتے بلند ہوتے ہی مدد مدائے اہل بیت میں, تو وہ ضرور بولے گا. فرمایا پھر سوچا کہ کیا مانگنا ہے, علی کہہ رہے سلمان سے, پھر سوچا کیا مانگنا ہے. کہنے لگا جب سے یہی سوچا ہوں کیا مانگوں, وہ جنت جو تیرے بچوں کی تبسم کا صدقہ ہے. جاگیے گا, وہ جنت مانگو. فرمایا اس جنت میں تو میں رہتا ہوں, توجہ, وہ جنت اس میں تو میں, بولو تھوڑے لوگ بولیں, اس جنت میں تو میں, حضرت بھائی لو ٹھیک منظور جاگنا, وہ اس جنت میں تو میں آیا ہے میں رہتا ہوں. فرمایا پھر میں بتاؤں کیا مانگ. شب معراج 18,000 رازوں پہ بات ہوئی تھی, ہاں نبی سے کہنا 17,999 پاس رکھ, بس ایک بتا دے. اب آپ میں تب دیکھیں گے رولک بھائی کا رسالت کی کرسی لگی, سامنے سلمان تھے, نبی بیٹھے تھے, دائیں علی کھڑے تھے, دائیں علی کھڑے تھے. جناب سلمان نے کہا سرکار آپ نے وعدہ کیا تھا جو علی کی خبر بتائے گا آنے کی آمد میں اسے جو مانگے گا دوں گا. نبی نے کہا مانگو کیا چاہیے. سلمان نے ہاتھ جوڑ کے کہا 18,000 رازوں پہ بات ہوئی تھی, کہا ہوئی تھی. کہنے کا 17,999 پاس رکھیے, ایک بتا دیں, ایک بتا دیں. مجھے خبر نہیں آپ میں سے کون بولے گا, ایک بتا دے, ایک بتا دے. نبی نے کہا پوچھا ہے تو پھر سن, وہ جو سامنے غار ہے اس کے آگے پتھر ہے, پتھر کو میری نبوت کا واسطہ دینا, وہ تجھے راستہ دے گا, اندر چلے جانا, اندر جو ہوگا وہ 18,000 رازوں میں سے ایک راز ہوگا. 18,000 رازوں میں سے مجھے خبر نہیں ایک راز ہوگا. سلمان حکم نبی پا کر گئے,
غار کو اشارہ کیا, پتھر کو اشارہ کیا, جیسے موسیٰ کو نیل میں راستہ ملا ایسے سلمان کو راستہ ملا, سلمان اندر داخل ہو گئے. اب دکھ لگے گا اس بندے پر جو کھڑا بھی ہے, سن بھی 14 کی فضیلت رہا ہے اور پھر سمجھ کر بھی نہ بولے. سلمان کہتا میں جیسے ہی غار کے اندر داخل ہوا میں حیران رہ گیا, میں نے کیا دیکھا, اندر شہر ہے, شہر میں 70 محلے ہیں, 70 محلوں میں 70 گلیاں ہیں, 70 گلیوں میں 70 مساجد ہیں, 70 مساجد میں 70 ممبر ہیں اور ہر ممبر پر علی ہے, ہر ممبر پر علی ہے, ہر ممبر پر علی ہے, ہر ممبر پر علی ہے. سلمان کہتا میں حیران رہ گیا, یہاں بھی علی, یہاں بھی علی, یہاں بھی علی, یہاں بھی علی. یہ میری پوچھ پہ ایک ہاتھ آیا, سلمان گھبرا نہیں, جہاں جہاں جلی ہے وہاں وہاں علی. زندہ باد جی, مولا آپ کو سلامت رکھے, آل محمد آپ کو آباد رکھے. لطفانہ بھائی جان فرمائے جہاں جہاں جلی ہے, بولو وہاں وہاں. آپ ایسے بولتے رہیں گے تو لطف آئے گا. فرمائے جو قبر کے سوالات جوابات کا منکر, وہ بھی ہمارا شیعہ, بولو ہائے ہائے. کیا دعائیں کریں گے آپ بھی اور حامد بھائی بھی آتے ساتھ ہی, انہوں نے مجھے خواہش کا اظہار کیا اور بس برجستہ میری زبان پر آ گیا اور میرے موضوع سے وہ مربوط ہے. فرمایا جو قبر کے سوالات جوابات کا منکر منظور, وہ ہمارا شیعہ, بولو نہیں ہے. ہائے ہائے, ایک رسی 12 گلے, توجہ دربار یزید, ایک ایک جملے پر توجہ. سفیر روم بیٹھا ہے, یزید ساتھ بیٹھا ہے. سفیر روم نے یزید سے کہا کہ یہ کون ہے؟ اس نے کہا ایک باغی نے میرے خلاف خروج کیا, میں نے اس کے عائضہ اقربا کو قتل کیا, اسے قتل کیا اور اس کے عائضہ اقربا کو میں نے اسیر کیا, میں نے قیدی بنا لیا. میرے بھائی اسد سے لے کے آخری بندے تک جملے فضیلت آگے میری شہزادی شریکت الحسین سلام اللہ علیہا کے ہیں. دربار یزید میں سفیر روم نے کہا یہ کون ہے؟ اسے کہا باغی نے میرے خلاف خروج کیا, مذ اللہ میں نے اسے قتل کیا, اس کے عائضہ اقربا کو میں نے اسیر کیا, میں نے قیدی بنا لیا. بس لفظ قیدی اس کی زبان پہ آنا تھا, یا اللہ کے جلال کو جلال آ گیا, اللہ کے جلال کے جلال کو جلال آ گیا. جناب زینب عالیہ نے اس کی طرف دیکھ کے کہا اسکت. نہیں نہیں, اگر تھکے میں تو میں چھوڑ دوں گا یہیں پر. کیا کہا؟ اسکت, چپ. بس یہ جو کہنا تھا, یزید کے لبوں پر جہاں الفاظ تھے وہیں جم گئے. نہیں لطف لیا صاحبہ نے, بڑی مہربانی جناب, بہت شکریہ. جہاں پر الفاظ تھے بولو وہیں پر, بولو جم گئے. صرف یزید رکا نہیں, اگر کوئی ڈھول بجا رہا تھا تو جہاں اس کا ہاتھ تھا وہیں رک گیا. اونٹوں کے گلے میں جو گھنٹیاں بندی تھی, جو جہاں تھی وہ وہیں رک گئی. رکاسا جہاں رقص کر رہی تھی, جہاں پاؤں تھا وہیں رک گئی. پرندے جو پھڑ پھڑا رہے تھے جہاں پر تھے وہیں رک گئے. بڑے دربار میں جب علی کی بیٹی نے نکاح ڈالی اور ہر شے رکی نظر آئی, بی بی نے کہا آپ بتا قیدی تو ہے کہ میں. بہت مہربانی سر, بڑی مہربانی جناب, مولا آپ کو سلام. تھک تو لیں گے آپ صاحبان, بتاؤ لطف لے رہے ہیں آپ صاحبان. فرمایا اب بتا قیدی تو کہ میں. ہائے ہائے, وہاں جناب زینب علیہ السلام اللہ علیہ نے ایک خطبہ دیا. پورا خطبہ نہیں سنانا, شاید کسی مجلس میں نے آپ کو سنا رکھا ہے. میں اپنے موضوع سے مربوط ایک جملہ کہوں, چلو حامد بھائی کی خواہش بھی پوری ہو جائے. بی بی نے فرمایا تھا وہاں کہ تو کیا جانتا ہے کہ ہم کون ہیں؟ دیا میں بتاؤں ہم کون ہیں. پھر کہتے سفیر روم آج بات پوری ہوگی, لطف لینا آج بات. پہلے میں یہ بتاؤں گی کہ ہم کون ہیں, پھر میں بتاؤں گی کہ یہ کون ہے. نہیں لطف لیا آپ نے, نہیں لطف لیا آپ نے. پہلے میں بتاؤں گی کہ ہم کون, پھر میں بتاؤں گی کہ. بی بی نے کہا الحمدللہ الذی اختارنا لنبوت واصطفانا لرسالۃ وتوجنا بتجانی شہادت ان تکنا بالحکمت سیارن وبالوحی الکبارن علی ساحل نانو من نسل مختار ومن ذریۃ الحیدر الکرار جدی سید الانبیاء وابی سید الاولیاء وامی سید النساء واخی سید الشہداء. ہائے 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 ہائے, توجہ ہے. فرمایا حمد خدا کی جس نے ہمارے گھرانے کو نبوت کے لیے چنا, رسالت کے لیے مصطفیٰ کیا. فرمایا پاگل ہے جو کہہ رہا میں نے باغی مارا,
اگر اس کے پاس عقل ہوتی تو یہ جانتا شہادت کے تاج تو اللہ نے ہمارے سروں پہ رکھے ہیں. ہائے ہائے ہائے, شہادت کے تاج تو اللہ نے بولو ہمارے سروں پہ رکھے ہیں. آدھے گھنٹے کی بات ایک طرف, اگلا جملہ ایک طرف. بی بی نے کہا یہ کیا جانے ہم کون, نحنو من نسل المختار ومن ذریت الحیدر الکرار جدی سید الانبیاء و ابی سید الاولیاء و امی سیدت النساء و آخری سید الشہداء. فرمایا میرا نانا انبیاء کا سردار ہے, میرا بابا اولیاء کا سردار ہے, میری ماں خاتون جنت, میرا بھائی شہیدوں کا شہید. نہیں لطف لیا آپ نے, میرا بھائی شہیدوں کا شہید. یہاں بی بی فرماتی میں عام گھرانے کی بات کر رہی ہوں. بی بی نے کہا نہیں تو بھی سن لے اور تیرے حواری بھی سن لے, میں اپنے اس گھرانے کی بات کر رہی ہوں کہ جن کے بارے میں قبر میں سوال ہوگا کہ تیرا نبی کون ہے, تیرا امام کون ہے, تیرا دین کیا. ہائے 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 ہائے. تھک تو نہیں گیا آپ صاحب؟ اچھا آپ یقین کیجیے, بڑی مہربانی تھی مولا آپ کو آباد رکھے, مجھے لطف آ رہا ہے. اتنا اچھا آپ سماعت کر رہے ہیں کہ مجھے خود لطف آ رہا ہے. یہ معصومین علیہ السلام کی فضیلت ہے, وہ زبانیں 14 کو بے حد پسند ہے, خدا کو پسند ہے, خدا کی قسم کہ جو ان کی مدح میں حرکت کرتی ہے. اللہ وہ سانس ہی نہ دے جس میں علی کی محبت نہ ہو. نا الہی آمین, بہت شکریہ. دیکھیں یا تو الہی آمین کہنا چاہیے یا یہ واہ واہ کریں تاکہ مجھے اندازہ ہو جس کا عقیدہ, جس کی سوچ میری سوچ کے ساتھ میرے عقیدے کے ساتھ ملتی ہے. میں دوبارہ کہتا ہوں وہ ضرور بولے گا اثر بھائی. میں نے کہا اللہ وہ سائنسی نہ دے جس میں علی کی محبت نہ ہو, اللہ وہ گھر ہی نہ دے جہاں باس کا علم نہ ہو. اچھا آدھے بول لیے آدھے اب بھی خاموش ہے. میں نے کہا اللہ وہ سائنسی نہ دے جس میں علی کی محبت نہ ہو, اللہ وہ گھر ہی نہ دے جہاں باس کا علم نہ ہو, اللہ وہ کھانا ہی نہ دے جو حسین کا لنگر نہ ہو. ہائے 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 بولیے گا بڑی مہربانی ہے. اچھا اگلا جملہ کہوں, لطف لیں گے اور آپ خاص طور پہ لطف لیں گے, جسے جسے بھی سمجھاؤں گا وہ ضرور بولے گا. میں نے کہا اللہ وہ سائنسی نہ دے جس میں علی کی محبت نہ ہو, اللہ وہ گھر ہی نہ دے جہاں باز کا علم نہ ہو, اللہ وہ کھانا ہی نہ دے جو حسین کا لنگر نہ ہو, اللہ وہ ہاتھ ہی نہ دے جو ماتم کو نہ اٹھے. ہائے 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 اللہ وہ اولاد ہی نہ دے جو ان کی عزا دار نہ بنے. فرمائے جو قبر میں سوالات جوابات کا منکر, بولیے وہ ہمارا شیعہ. عربی فرماتی کہ میں اپنے اس گھرانے کی بات کر رہی ہوں آیا کہ جن کے بارے میں تمہارے تمہاری قبروں میں تم سے سوال ہو. اور مجھے یہاں عارفہ اہل بیت, کنیز اہل بیت, حضرت بی بی عالیہ فضا سلام اللہ علیہا کا ایک جملہ یاد آ گیا, اگر کہیں تو پڑھ دوں, اگر کہیں سب بولیں تو میں پڑھوں گا کیونکہ میرے موضوع سے ملتا ہے. ایک دن جناب فضا سلام اللہ علیہا کے پاس کچھ عورتیں آئیں. اللہ یہ وہ بی بی ہے کہ ایک دن جناب ابو ذر نے آ کے نا دستک دی. بی بی نے پوچھا کون؟ کہا میں ابو ذر. کیوں آئے ہیں؟ میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ اس وقت علی کہاں ہیں؟ بی بی نے کہا چوتھے آسمان پر فرشتوں کو رزق تقسیم کر رہے ہیں. آپ تھک گئے اور میں نے پڑھنا شروع کیا, گھبرائے گا تو نہیں, چوتھے آسمان پر فرشتوں کو. ابو ذر نے کہا ٹھیک ہے چل دی. دو چار گلیاں گزرے سامنے محلہ امیر نظر آئے. ابو ذر نے السلام علیکم یا امیر المومنین, توجہ. علی فرماتے علیکم السلام یا ابو ذر. ابو ذر کہاں سے آ رہے ہو؟ مولا آپ کے گھر سے. فرمایا آ میرے گھر سے رہے ہو تو یہ چہرے پر پریشانی کیوں ہے؟ مولا پریشان ہو تو کیا کروں, فضا بہن نے ہم سے مذاق کیا ہے. علی نے کہا بیٹا کیسا؟ ابو ذر کیسا مذاق؟ ہم نے پوچھا کہ آپ کہاں ہیں تو کہنے کہ چوتھے آسمان پر ہیں. آپ تو یہاں ہیں. دیکھیں نا مولا فضا نے یہ مذاق ہی کیا نا. علی ان کا روک ذرا میری دو انگلیوں میں دے اور بتا کے میں کہاں ہوں. ہائے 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 جسے بات سمجھ آئیے وہ ضرور بولے گا ہاتھ بلند کر کے حیدری. کیا کہا؟ کہ ذرا فیصلہ کرنے سے پہلے میری دو انگلیوں میں دیکھ کہ میں کہاں ہوں. دیکھ کر کہا مولا پہلے آسمان پر ہیں, آدم سے مسافہ کر رہے ہیں,
دکھ لگے گا اس بندے پر جو بی بی کی فضیلت اور عظمت پہ نہ بولا. پر میں آپ دیکھ رہا ہوں کہ دوسرے آسمان پر ہے ابراہیم سے مصافہ کر رہے ہیں, کہ آپ دیکھ رہا ہوں کہ تیسرے آسمان پر ہے موسیٰ سے مصافہ کر رہے ہیں, کہ آپ دیکھ رہا ہوں کہ چوتھے آسمان پر ہے فرشتوں کی ڈیوٹی لگا رہے ہیں, اس کو رزق دینا ہے, اس کو اولاد دینی ہے, اس کو موت دینی ہے, اس کو دولت دینی ہے, اس کو نعمت دینی ہے, اس کو شہرت دینی ہے, اس کو شفا دینی ہے. علی نے ہاتھ ہٹا کر کہا اب اگر آج کے بعد فضا کی صداقت میں شک نہ کرنا, جو کچھ تو نے انگلیوں میں دیکھا وہ گھر بیٹھ کر دیکھ لی. تھکے تو نہیں ہے؟ بڑی مہربانی جناب, بہت شکریہ. گھبرائے ہوئے تو نہیں آپ سب؟ لطف آ رہا ہے, آگے چلوں میں. تو یہ تو ایک جملہ بی بی کی عظمت پر آ گیا, تو محمد و آل محمد کے گھر کا تذکرہ مکمل نہیں ہوتا جب تک شہزادی کا ذکر نہ ہو جائے, چونکہ یہ کنیز ہے تو سادات کی, کنیز ہے تو 14 کی, ہماری آقا زادی ہے, ہماری معظمہ ہے. اس بی بی کے بعد جو قبر کے سوالات جوابات کا منکر, فرمایا وہ ہمارا شیعہ نہیں. اصل اگر ہسٹری ذہن میں ہے نا تو لطف آ جائے گا. جو قبر کے سوالات جوابات کا منکر, فرمایا وہ ہمارا شیعہ نہیں ہے. اسد بھائی کے ساتھ جو ٹائم تھا اس سے میں 15 منٹ اوپر چلا گیا ہوں کیونکہ لیٹ بیٹھا, لیکن ابھی اور آگے جا سکتا ہوں اگر آپ ایسے بولنے کا وعدہ کریں تو. عورتیں آئیں بی بی فضا کے پاس, آ کر کہنے لگی شہزادی ہم نے حسن کے نانا سے سنا ہے کہ جب کوئی مر کے قبر میں جاتا ہے اس پر سوالات ہوتے ہیں. بی بی نے کہا اتنی خاموشی اور اتنی محبت اور اتنی توجہ سے سماعت کر رہے ہیں, بس ایک وجہ ہے. عورتوں نے کہا بی بی وہ وجہ ہمیں بھی بتا دے. کہیں گے یہ ہوگا نا کہ فرشتے میری قبر میں آئیں گے اور کہیں گے بی بی بتا کہ تیرا رب کون ہے, توجہ تیرا دین کیا ہے, تیری کتاب کیا, تیرا ایمان کون ہے. تو میں فضا ان کے جوابات دینے کے بجائے ان پر ایک سوال کر دوں گی, ان کے جواب دینے کے بجائے جاگنا ان پر ایک سوال کر دوں گی. بی بی کون سا سوال؟ میں ان سے کہوں گی فرشتو تمہارے سوالوں کا جواب بعد میں دوں گی, پہلے تم مجھے بتاؤ جس در کی میں کنیز تھی, جس در کی میں خادمہ تھی, جس در کی میں ملازمہ تھی, اسی دروازے پر تم کبھی یتیم بن کر آئے, کبھی مسکین بن کر آئے, کبھی اسیر بن کر آئے. میں نے پوچھا تھا کہ تم کون ہو. اللہ اللہ ہو اکبر, اللہ ہو, بہت مہربانی ذرا, بہت مہربانی ذرا, توجہ ہے. میں نے پوچھا تھا, بولو کہ تم. اب میں آپ سے پوچھ رہا ہوں, آگے بولیں گے تو پڑھوں. فرمایا میں, گھبرائیے کریں, فرمایا میں نے پوچھا تھا. آئے آئے اتنا اچھا سماعت کریں, اسی طرح اور میرا ساتھ دیجیے گا. میں نے پوچھا تھا کہ تم کون ہو, تو کیا فرمایا جو ہمارے قبر کے. اتنا اچھا سنا ہے, اگلی باتوں پہ بے شک بولیے گا نہیں مگر سنیے گا ضرور تاکہ میرا موضوع آج کا مکمل ہو. فرمایا جو ہماری شفاعت کا منکر. جانتے ہیں شفاعت کیا ہے؟ دو لفظ ہیں, میں نے آپ سے پہلے کہا داد آپ نے اتنی دی کہ اب یہ خواہش نہیں ہے کہ آپ داد دیں, مگر بات سمجھا جاؤ تو بول کر اظہار ضرور کیجیے گا. سمجھا جی, دو لفظ ہیں, ایک ہے شفا, ایک ہے شفاعت. شفا اور ہے, شفاعت اور ہے. شفا بیماری سے نجات, شفاعت گنہگار کی بخشش. میں نے آپ سے پہلے کہا داد آپ نے اتنی دی ہے تو آپ بولیں گے نہیں تو میں راضی ہوں. شفا بیماری سے نجات, بہت مہربانی. میں اپنے موضوع کو ادھورا نہیں چھوڑنا چاہتا اس لیے میں اس انداز میں باتیں کر رہا ہوں. شفاعت گنہگار کی بخشش, اور جس کریم کربلا نے اپنے نانا کے سر پر تاج شفاعت رکھ کر شفاعت کا اختیار لیا, اس حسین نے آتے ساتھ ہی دنیا میں شفا خانہ کھولا. ہائے ہائے ہائے, بولیے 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 گا جو کھڑے بھی ہیں. کیا کھولا؟ شفا خانہ. پہلا مریض عرش کا. میں آپ کے گمان میں بھی نہیں کہ میں آپ کو کہاں لے آیا اور ابھی میں نے کہاں لے کر جانا ہے. پہلا مریض بولو, منظور توجہ ہے یا صرف 23 رجب میں بولتے ہو؟ پہلا مریض عرش کا, نام فطرس. دعویٰ کیا کیا تھا؟ مم مسلی, مجھ سے کون؟
اللہ نے بالوں پر لے لیے. ریکارڈ ہو رہی ہے بات, دنیا کے کونے کونے میں دیکھی جا رہی. اللہ نے کہا پتروس تکبر کرتا ہے؟ نہیں, بالوں پر لے لیے. یہ فطرس کی بات تکبر والی ذہن میں تھی مفضل کے. تو چھٹے مولا سے اس نے کہا مولا تکبر کیسی شے ہے؟ فرمایا اتنی بری شے کہ اللہ کو مخلوق میں تو کیا, ہم 14 میں بھی غرور تکبر پسند نہیں. سائل نے کہا مولا جب تکبر اتنی بری شے ہے تو جب ہم اللہ کے صفاتی نام پڑھتے تو اللہ کا ایک نام ملتا ہے المتکبر, تکبر کرنے والا, غرور کرنے والا. مولا اللہ کس بات پہ غرور کرتا ہے؟ امام نے کہا بیٹھ جا, غرور اسے ججتا ہے, ہم 14 کا خالق جو ہے. جاگیے گا, بس نتیجہ آج کا, تکبر اسے جچتا ہے, ہم 14 کا خالق جو ہے. تو ادھر بالوں پر لے لیے, مم اس لیے کہا پر جل گئے. مگر جب شبان کی تین کو, آپ ضرور سمجھیے گا, جب شبان کی تین کو میرے بزرگوں بتول کی گود میں حسین آیا, اللہ نے خطاب کر کے کہا مم مثلی, مجھ سا کون, انا خالق الحسین. آئے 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 آئے. میں ہوں حسین کا بنانے والا. نہیں لطف لیا آپ نے, نہیں لطف لیا. انا خالق الحسین, میں حسین کا خالق. اللہ نے کہا ملائکہ سے جاؤ آج زمین پر حسین کی مبارک دو. روز سنتے ہیں, فطر سے بھی کہا کہ کہاں جا رہے ہو جبرائیل؟ بلکہ چلو میں مختصر کر رہا تھا بات کو, توجہ چاہوں گا. گھبرائے تو نہیں, پھر دیکھیے گا. جاگ رہے ہیں لو, میں تو نجم بھائی کی وجہ سے ایک جملہ اضافی کہنے جا رہا تھا, وہ تو کان میں کہہ کے چلے گئے. تو پھر میں بھی کہتا اچھا بیٹھے پھر سنیں گے. کیا کہا؟ جیسے اللہ نے کہا نا فرشتوں سے. اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ, بڑی بات ہے جی. اچھا یہ بھائی اب دیکھو, یہ نجم بھائی ناگرے کا عجب بات ہے, کہنے لگے اندر والے تو داد دے رہے ہیں, باہر والے اس سے بھی زیادہ داد دے رہے ہیں. مولا جو باہر بیٹھے ایل سی ڈیز کے ذریعے یہ ذکر حسین سن رہے ہیں, مالک ان سب کو آباد و شاد رکھے, ان سب کی توفیقات میں اضافہ فرمائے. حسین کے ذکر کا بھائی جان لطف یہی ہے, کوئی گھر میں سنتا ہے, کوئی جنت میں سنتا ہے, کوئی کربلا سنتا ہے. اور پھر اگر بول پڑے ہیں تو جو باہر والے بیٹھے, میں ان کی تسلی کے لیے جملہ کہہ دیتا ہوں. آپ دو رکعت نماز گھر پڑھتے ہیں نا, ٹھیک ہے نا, اس کا الگ ثواب ہے. وہی دو رکعت نماز آپ مسجد میں آ کے پڑھیں, اس کا ثواب الگ ہے. وہی دو رکعت نماز آپ کربلا پڑھیں, اس کا ثواب اور ہے. وہی دو رکعت نماز مسجد نبوی پڑھیں, اس کا ثواب الگ ہے. وہی دو رکعت نماز آپ کعبہ پڑھیں, اس کا ثواب اور ہے. اصل میں اس کی وجہ یہ ہے کہ میں باہر والوں کو مخاطب کر کے انہیں اندر والوں کے ساتھ متصل کر کے یہ جملہ کہہ رہا ہوں. یعنی کہ نسبت کے بدلنے سے ثواب بدل جاتا ہے. گھر میں اور ثواب ہے, مسجد میں اور ثواب ہے, مسجد نبوی میں اور ثواب ہے, کعبہ میں اور ثواب ہے. چونکہ نسبت بدل رہی ہے, نسبت بدل رہی ہے, ثواب بدل رہا ہے. مگر حسین کیا کہنے تیرے ذکر کے, گھر میں کرو وہی ثواب, مسجد میں کرو وہی ثواب, روڈ میں کرو وہی ثواب, بارگاہ میں کرو وہی ثواب, کربلا میں کرو وہی ثواب. وجہ یہ ہے کہ ہر جگہ حسین کی نسبت ہے اور وہ ایک ہی ہے, چاہے وہ عرش ہو یا فرش. اب اندر پیچھے باہر مل کے حیدری لٹایا صاحب, بڑی مہربانی جناب. اب یہ باہر والوں کی داد کے لیے آپ نے مجھے سی ڈی بھیجنی ہے, ٹھیک ہے نا. ہاں میں ان کو بھی مخاطب ہے. یہ دیکھیے, یہ بڑی بات ہے, خدا کی قسم معصومین علیہ السلام. یہ ذکر اس کو کرنے والے, منعقد کرنے والے, سننے والوں سب کو آباد و شاد رکھے. جملہ کہوں اب, کہہ دو جملہ. فطرس نے جب اللہ نے کہا جاؤ فرض پہ اور حسین کی آمد کی مبارک دو میرے نبی کو, تو فرشتوں نے اپنے پر پھڑ پھڑائے. ابھی اتنی خاموشی ہے, یہاں ایک پنکھا چل رہا ہوں نا تو آپ کو اس کے پروں کی بھی آواز آئے گی. اب میں نے دیکھنا ہے کہ کون بولے گا. تو جہاں لا تعداد فرشتوں نے اپنے پر پھیلا کر پھڑ پھڑائے ہوں, وہاں تو ایک شور برپا ہوا. جیسے ہی شور برپا ہوا تو فوراً فطرس نے جبریل سے کہا یہ شور کیسا ہے, کیا قیامت آ گئی؟ جبریل نے کہا نہیں, قیامت کا وارث آ گیا. ہائے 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 ہائے.
ہیں، توجہ، ہاتھ بلند کر کے، نتیجہ۔ پتر حسین کا کہاں جا رہے ہو؟ ان کا حسین کی آمد کی مبارک دینے۔ بیمار تھا نا فطرس، کہنے لگا مجھے بھی لے چلو۔ جبرائیل نے کہا چل تیرا بھلا ہو جائے گا۔ اب جسے امام حسین علیہ السلام کے دروازے سے شفا چاہیے، میں اس سے مخاطب ہوں۔ کوئی اگر لا علاج بیماری میں بھی مبتلا ہے تو اس میں دعا مانگ لے، اس لیے کہ شہادت حسن کی ہے اور ذکر حسین کا ہو رہا ہے، دونوں بھائیوں کی بات ہے۔ اس میں دعا مانگ لیجیے گا کہ مالک جو بھی بیمار ہیں انہیں شفا کامل عطا فرمائے، جنہوں نے میرے دل میں دعا لگائی ہیں مالک ان کی دعاؤں کو قبول فرمائے۔ جعفر توجہ، چاہوں گا ایک ایک جملے پر آپ سب کی۔ فطرس نے کہا مجھے بھی لے چل۔ جبرائیل نے فطرس کو اٹھایا، لے کر چلا علی پور میں۔ خدا نہ خاصا اگر کوئی بیمار ہو جائے اور یہاں ڈاکٹر سے اس کا علاج کور نہ ہو رہا ہو، تو اسد بھائی، نجم بھائی، حسنین بھائی، وہ اس کے گھر جائیں اور جا کر کہیں گے چل تیرا علاج ہم ملتان میں فلاں ڈاکٹر ہے اس سے کراتے ہیں۔ اب یہ مریض کی فطرت ہے، داد آپ نے اتنی دی ہے کہ آگے نہ بولے میں راضی، مریض کی فطرت ہے کہ جیسے آپ نے اسے گاڑی میں اٹھائے نا، ابھی یہاں سے آپ شیخ سلطان تک نہیں پہنچے کہ وہ آپ سے کہے گا میری ذرا ڈھارس باندھنا، وہ جس ڈاکٹر کے پاس لے کے جا رہے ہو، میں ٹھیک ہو جاؤں گا۔ یہ کہیں گے ہاں ہاں فکر نہ کر، انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا۔ مظفر گڑھ پہنچے، اس نے پھر پوچھا جس ڈاکٹر کے لے کے جا رہے ہو، میں ٹھیک ہو جاؤں گا، ہاں ہاں تسلی رکھ ٹھیک ہو جائے گا۔ ڈاکٹر کے کلینک کے باہر آ گئے، گاڑی سے اس کو باہر نکال رہے ہیں، وہ پھر بھی کہہ رہا ہے یار مجھے حوصلہ دو، تسلی دو، میں ٹھیک ہو جاؤں گا۔ ہر کوئی کہتا ہے فکر نہ کر، انشاءاللہ تو ٹھیک ہو جائے گا۔ عرش سے لے کے بتول کی چوکٹ تک فطرس بار بار جبرائیل سے یہی کہتا رہا، میری ڈھارس بنا میں ٹھیک ہو جاؤں گا، میری ڈھارس بنا میں ٹھیک ہو جاؤں گا، میری ڈھارس بنا میں ٹھیک ہو جاؤں گا۔ جبرائیل نے فطرس سے کہا، فطرس تو جانتا نہیں، لا تسأل عن الحسین، نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے۔ جاگنا، نہ پوچھ میرا، دو چار منٹ کی وہ تو نہیں مسئلہ، نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے۔ آئے فطرس نے نبی کو مبارک دی، جس کے لیے میں نے محنت کی ہے، یہ تمام چیزیں، یہ پورا منظر اپنے ذہن میں رکھیں گے تو لطف آئے گا۔ فطرس نے کہا نبی میں بیمار ہوں۔ نبی نے کہا پھر؟ کہ ان کا شفا چاہیے۔ سرکار نے کہا مبارک کس کے دن آیا؟ مبارک، ہائے ہائے، میں تو آپ سے پہلے کہ ایسی باتیں روز روز نہیں ہوتی، ایسی باتوں کے لیے ایسا ماحول ضروری ہے جو کھڑے بھی ہیں۔ مبارک کس کی دنیا؟ حسین کی۔ فرما دیکھ وہ سامنے حسین جھولے میں آرام کر رہا ہے، اس کے آرام میں بھی خلل نہ آئے، تیرا کام بھی ہو جائے، اپنے پروں کو حسین کے گوارے سے مس کر اور اڑ جا۔ نہیں نہیں نہیں، پیچھے رہ گئے، تھوڑا سا پیچھے رہ گئے سادی کا، اپنے پروں کو حسین کے گوارے سے مس کر اور اڑ جا۔ نجم بھائی، بار حسین بھائی، حامد بھائی، دیگر جتنے سادات، مومنین، میری مائیں بہنیں پردے میں بیٹھی سماعت کر رہی ہیں، میں سب کی توجہ کا طالب۔ فطرس تو حسین کے گہوارے سے پرمس کر کے اڑ گیا۔ جبرائیل نبی کے پاس آیا، کہنے لگا قربان جاؤ تجھ پہ شفا دینی تھی، تو پروں کو حسین کے بدن سے مس کراتا، یہ حسین کے جھولے سے مس کیوں کرائے؟ کہا اس لیے کہ 1400 سال کے بعد جو حسین کے عزادار ہیں نا، میں انہیں پیغام دینا چاہتا ہوں۔ جبرائیل نے کہا کیا؟ کہا آج فطرس کو گہوارے سے شفا دے کر بتایا، اگر لکڑی بھی حسین سے منسوب ہو جائے تو وہ فرشتوں کی شفا کا سبب بن جائے۔ ہائے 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 ہائے، بہت مہربانی، بڑی مہربانی، مولا آپ کو بھی آواز اشار کے، اگر لکڑی بھی حسین سے منسوب ہو جائے تو وہ فرشتوں کی شفا کا۔ اب پتہ چلا ہم نہ، میرے بھائی یہ سارے نجف والے بیٹھے، ان کی ٹکٹیں پہلے ہو چکی ہیں، اور یہ وہ ٹکٹ ہے جو کینسل نہیں ہوتی، یہ وہ فلائٹ ہے جو ڈیلے نہیں ہوتی۔ گھبرائے میں تو نہیں آتا ہے، بس ایک بار اس بیڑے میں سوار ہونے کی دیر۔ دنیا میں آئے، دنیا میں آئے تو پہلا مریض عرش کا، نام فطرس، دنیا سے جانے لگے تو آخری مریض فرش کا، نام حر۔ نتیجہ آج کا کیا جی؟ نتیجہ آج کا، اس کا نام فطرس، اس کا نام بولو اور جملہ کہہ دوں،
آیا تو فطرس کو شفا، جانے لگا تو ہور کو، ایک کی شفا کی دوسرے کی شفاعت کی۔ ہائے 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 ہائے، بڑی مہربانی کہتے ہیں کہ مولا آپ کو آباد و شاد رکھے، ان ہاتھوں کی خیر ہو جو ملت معصومین علیہ السلام میں بلند ہوتے۔ آیا ایک کی شفا، دوسرے کی شفاعت، اور دنیا کو بتایا جو شفا کے ساتھ شفاعت دیتا ہے اسے حسین کہتے ہیں، اسے حسین کہتے ہیں۔ اور پھر دنیا دیکھیے اب جاتی ہے، آپ لوگ ابھی عربین پر وہیں تھے، عاشور پہ وہیں تھے، 2016 میں بھی بھجن عربین پر کربلا محلہ تھا۔ چونکہ موضوع میرا شفا شفاعت ہے، اس لیے ایک ایک بات آج کی، اور اسی پہ نتیجہ بہت زیادہ پڑھ لیا، دو یا چار جملے آج کے اور کہنے ہیں۔ 2016 میں بین الحرمین، سلطان کربلا کا حرم، سرکار وفا کا حرم، آپ کی بزم مودت کے جناب حسن اکبر کہتے ہیں عباس کے روضے سے کعبہ نظر آتا، میں تو آپ سے پہلے کہا، آپ بولتے رہیں گے، میں پڑھتا رہوں گا۔ بین الحرمین، جتنا فاصلہ صفا و مروہ میں اتنا فاصلہ سرکار وفا سے سلطان کربلا کے حرم کا۔ یہ تو وہ جانے جو گیا، اور میں دعا گوں کہ ہر کوئی جائے، جو آج کی اس مجلس میں بیٹھا اسے اس مجلس کا انعام یہ ملے کہ وہ سرزمین کربلا جائے، سلطان کربلا کے ذریعے اقدس کا بوسہ لے، جو گیا ہے وہ بار بار جائے، جو نہیں گیا وہ زندگی میں ایک بار ضرور جائے۔ بین الحرمین نا، ایک خاتون کھڑی نا امام حسین علیہ السلام کے حرم کو دیکھ کے دعا مانگ رہی، زاروں قطار رو رہی ہے۔ پرتے میں میری مائیں بہنیں بھی سماعت کریں، جن کی تربیت کا نام ولایت علی ابن ابی طالب ہے، دعا مانگ رہی ہے اور ساتھ ساتھ کہہ رہی، مولا میں تیرا چہلو منانے اپنے دو بچوں کے ساتھ آئی تھی، اور مولا اتنا ہجوم تھا کہ میرے بچے مجھ سے بچھڑ گئے، مولا جب تک بچے نہیں ملیں گے میں بنا بچوں کے اپنے گھر کیسے جاؤں گی، تجھے اپنے بچوں کا واسطہ، اے بچوں سے ملانے والے حسین تجھے اپنے بچوں کا واسطہ۔ دیکھیے یہ ہے مجلس کی قبولیت و روحانیت، میں پڑھ پتا ہے نہ ہوں، آپ کی آنکھوں میں آنسو ہیں، کہنے لگی تجھے اپنے بچوں کا واسطہ، میرے بچے ملا، یا دو بچوں نے آ کر نا اپنی ماں کے چادر کو پلو کو پکڑا اور کہیں گے اماں پریشان کیوں رہی ہے، ہم یہاں ہیں، ماں پریشان نہ ہو، میں نے اب دیکھنا ہے ماں پریشان کیوں ہے، ہم یہاں ہیں۔ ماں نے دونوں بچوں کو دیکھا اور پھر امام کے حرم کو دیکھا، اور دیکھ کر کہنے لگی واہ کتنا کریم ہے، کتنا سخی ہے تو میرا مولا، واہ حسین تیرا شکریہ، واہ حسین تیرا شکریہ۔ آس پاس کی عورتیں کہنے لگی بچے مل گئے اب چلی جا، اب بار بار رو کیوں رہی ہے؟ اس نے کہا رو کے شکریہ ادا کر رہی ہوں، اتنا کریم ہے، میں نے تو اپنے گونگے بچے واپس مانگے تھے، اس نے مجھے زبان والے ادا کر دی۔ اللہ اکبر، یہ نتیجہ ہے آج کا شفا۔ نقوی صاحب شفاعت، بس اسی کو آج کا فضائل سمجھی اور اسی کو آج کا مسائل سمجھی۔ رو پڑے تو بس روتے روتے میں بات سن لیں تاکہ میرا موضوع مکمل آج کا ہو جائے۔ شفاعت، ایک جنازہ مولا امیر علیہ السلام کے حرم کا طواف کرنے کے لیے اس کے لواحقین لائے، برسوں پہلے کی بات ہے، تقریباً میں آپ کو کوئی 70-80-100 سال پہلی بات سنا رہا ہوں۔ تو جنازہ مولا کے حرم میں جب آنے لگا تو ایک خادم دوڑتا ہوا آیا، اور بسم اللہ آئیے ایک صلوات آپ لوگ بابا سے بلند پڑھ لیجیے گا، مولا کے مدہ خان اور میرے قابل احترام جناب ملک علی عباس علوی صاحب تشریف لائے، مالک ان کو صحت کاملہ عطا فرمائے، ان کی زبان میں تاثیر عطا فرمائے۔ بس آج کا نتیجہ اور ممبر اپنے محترم کے حوالے، خدام دوڑتا ہوا آیا، اس نے کہا علی علیہ السلام کا حکم ہے کہ یہ جنازہ علی کی قبر کا طواف نہیں کر سکتا، یہی فضائل یہی آج کا مسائل۔ اس نے کہا کیوں؟ اس نے کہا مولا فرمانے گناہگار ہے، اس کی بخشش نہیں ہے۔ لوگ رو کر واپس جنازہ لے کے جانے لگے، اس کے ورثاء لواحقین
رشتے دار پوچھنے لگے کہ بھائی اب کیا کرنا ہے؟ ان کے جسے علی نے منع کر دیا، اب کیا کرنا؟ اب اسے جلاؤ، دفن کرو، دریا میں ڈالو، سمندر بر کر دو، جو کرو تمہاری مرضی، اب علی نے جو منع کر دیا. ابھی وہ روئے رہتے، یا دو چار چھ منٹ گزرے ہوں گے، وہی خادم دوڑتا ہوا ہے. نتیجہ آج کا، کہنے لگا رک جاؤ، مبارک ہو. علی فرما رہے اس کی بخشش ہو گئی، اس کی شفاعت ہو گئی، میری قبر کا طواف کراؤ اور وادی السلام میں لے جا کر دفنا دو. لوگ بڑے خوش ہوئے. جنازے کے وہ رسم میں سے ایک نے خادم سے کہا، بھی تھوڑی دیر پہلے آیا تو نے کہا یہ گناہ گار ہے، اب تو آیا کہ مولا کہہ رہے ہیں اس کی شفاعت ہو گئی، ماجرا کیا ہے؟ اس نے کہا گناہ گار تھا، لیکن کیا کریں، جب تم اس کا جنازہ لے کر واپس جا رہے تھے تو تم نے دیکھا نہیں آندھی چلی تھی، آندھی کا رخ کربلا مولا سے تھا، کربلا کی خاک شفا اس کے کفن پر آ گئی. اور علی فرمانے کہ جس کے کفن پہ خاک شفا آ جائے، علی اس کی شفاعت کا ضامن ہے. میرا سلام ہو علی کی ان بیٹیوں پر جو خاک کربلا اپنے سروں میں ڈال کر شام چلی گئی. اجرکم اللہ. مولا کے بڑے مدہ خان مجھ سے بہت بہتر انداز میں مسائل پڑھنے والی ہستی تشریف فرما ہے، میں تو بس آج کا ایک ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ رونا حضرت ہے علی کی بیٹیوں کی، کہ جو 11 محرم کو بے پلا نوٹوں پہ بیٹھنے لگی تو ہاتھ پسے پشت بندے ہوئے تھے. ایک ہی جملہ بی بی نے کہا اور بے پلا نوٹوں پہ بیٹھ گئی. حسین گواہ رہنا، بھیا میں شام جا رہی ہوں مگر بھیا میں جب تک زندہ رہوں گی اسی بات پہ ماتم کروں گی، بھائی بھی میرا مارا اور رونے بھی مجھے نہیں دیا. اللہ اکبر. آج رکم اللہ، رو پڑے ہو نا تو بھی روتے رہنا. فرمایا بھائی بھی میرا مارا اور رونے بھی مجھے نہیں دیا گیا. اب اگر ماتم کرنا ہے تو جملہ میں نے ایک ہی کہنا ہے. منحال میں مدینہ میں میرے چوتھے مولا سے سوال کیا، کہنے کا مولا ویسے تو تیرے لہو رونے کے بڑے سبب ہیں، مگر مولا بتائے گا شام کے بازار میں وہ پہلا کون سا موقع تھا جہاں آپ نے کہا کاش شام سے پہلے سجاد مر جاتا؟ رو سکتے تو رو لیجیے گا، کاش شام سے پہلے سجاد مر جاتا. امام فرماتے منحال ایسے تو کئی موقع آئے. کہنے کا مولا کوئی ایک موقع بتائیں گے؟ آپ فرماتے تو تو جانتا ہے شام غریبا سے شام کے بازار تک. اللہ کرے جملہ میں سمجھا دوں. مولا فرماتے شمر کے دو ہی شوق تھے، یا نو کے سینا سے میری پھوپھیوں کے سروں سے چادر اتارتا تھا، یا میری پشت پر تاریخ کربلا لکھتا تھا. میں نے پڑھ دیا اور آپ نے سن لیا. مولا فرماتے ایک موقع ایسا آیا شام کے بازار میں، اس کے ہاتھ میں تازیانہ تھا، یہ میری پشت پر تازیانہ مارتا اور کہکا لگا کے کہتا سجاد یہ علی اکبر کا بدلا، یہ قاسم کا بدلا، یہ حسین کا بدلا، یہ عباس کا بدلا، ماتم کرنا تمہیں تو دیکھنا. امام فرماتے اس منظر کو میری 4 سالہ بہن دیکھ رہی تھی جو آگے بڑھی، رو کے کہنے لگی شمر بس کر، صبح سے میرے بھائی کو مار رہا ہے اور کتنا مارے گا، یہ کہنا تھا یا میرا مولا زاروں کی طرح رونے لگا؟ منحال رو کے کہتا مولا آپ کیوں روتے ہیں؟ میرا مولا رو کے فرماتے روتا اس لیے ہوں اس وقت شمر نے مجھے تو چھوڑ دیا، مگر جو ظلم مجھ پہ کر رہا تھا وہ ظلم اس نے میری بہن سکینہ پہ کرنا شروع کیا. جب کافی دیر سکینہ پہ ظلم کر چکا، میری بہن نے رو کر کہا بھیا سجاد شمر سے کہے اگر مارنا ہے میری پشت پہ مارے، میرے رخسار میں نہ مارے. یہ وہ جگہ ہے جہاں بابا بوسے لے کے کہتا تھا آ سکینہ حسین کے گلے رکھ.